میاں نواز شریف کے مرض کی مکمل تشخیص نہ ہو سکی۔ سابق وزیراعظم کی صحت بدستور خراب۔ شہباز شریف کی قیادت میں لیگی رہنماؤں کی ایون فیلڈ فلیٹس میں پارٹی قائد کی عیادت۔ ماضی میں کیمپ آفیسز کو منی لانڈرنگ کا ذریعہ بنایا گیا، پیسہ ٹی ٹیز کے ذریعے باہر بھیجا گیا۔ شہباز شریف 18 سوالات کے جواب دیں۔ فردوس عاشق عوان کی میڈیا سے گفتگو، کہا یہ کاروبار باہر، سیاست پاکستان میں کرتے ہیں۔ نوشہرہ کے علاقے ازاخیل میں دو بچوں سمیت پانچ افراد ٹرین کی زد میں آ گئے۔ حادثے میں خاتون، دو بچے اور ایک شخص جاں بحق، ایک خاتون زخمی ہو گئے۔ نواز شریف کے مرض کی مکمل تشخیص نہ ہو سکی۔ سابق وزیراعظم کی صحت بدستور خراب۔ شہباز شریف کی قیادت میں لیگی رہنماؤں کی ایون فیلڈ فلیٹس میں پارٹی قائد کی عیادت۔ ماضی میں کیمپ آفیسز کو منی لانڈرنگ کا ذریعہ بنایا گیا، پیسہ ٹی ٹیز کے ذریعے باہر بھیجا گیا۔ شہباز شریف 18 سوالات کے جواب دیں۔ فردوس عاشق عوان کی میڈیا سے گفتگو، کہا یہ کاروبار باہر، سیاست پاکستان میں کرتے ہیں۔ نوشہرہ کے علاقے ازاخیل میں دو بچوں سمیت پانچ افراد ٹرین کی زد میں آ گئے۔ حادثے میں خاتون، دو بچے اور ایک شخص جاں بحق، ایک خاتون زخمی ہو گئے۔